السلام علیکم دوستو روزہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے عطا کردہ ایک ایسی نعمت ہے جو لوگوں کو بہت سی بیماریوں سے بچانے کے ساتھ ساتھ بہترین صحت کا حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ موسم گرما میں روزوں میں ایسی سحری کرنا ضروری ہوتا ہے جس سے آپ کا نظام ہضم ٹنڈا رہے اور آپ کو روزے میں بالکل بھی پیاس کا احساس نہیں ہو پیاس نہ لگنے سے آپ کا سارا دن اچھا اور خوشگوار گزرتا ہے چونکہ رمضان گرمیوں کے موسم میں آیا ہے اس لیے ایسے کھانوں کا استعمال ضروری ہے جس سے آپ کا جسم ہائیڈریٹ رہے آج ہم آپ کو چند ایسے ڈشز کے بارے میں بتائیں گے جن کا استعمال گرمیوں کے روزوں کے لیے بہترین ہے لیکن اس سے پہلے میری ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی دبا دیجئے مزید خوبصورت ویڈیو دیکھنے کے لیے نمبر ون دہی دہی سحری کے لیے ایک بہترین آپشن ہے اس سے آپ کا معدے کو راحت ملتی ہے اور اس کے ذریعے آپ کو سارا دن پیاس بھی نہیں لگتی اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اس دہی کو کس طرح کھانا پسند کرتے ہیں چینی ڈال کر پراٹھے سے یا دودھ میں ملا کر لسی کے طور پر لیکن سحری کے وقت دہی کی اہمیت اور فائدے سے انکار کیا جا نہیں سکتا نمبر دو کھجور کا شیک کھجور کا نہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ پل 6000 قبل مسیح میں کاشت کیا جا رہا ہے سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں تو فائدے ہی فائدے ہیں کھجور میں پوٹاشیم میگنیشیم اور شوگر حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور ان تینوں چیزوں کی رمضان میں بہت ضرورت ہوتی ہے اگر آپ ایک گلاس کھجور کا شیک سحری میں پی لیں گے تو اس سے آپ کا پورا دن انرجی سے بھرپور گزرے گا نمبر تین لسی سحری میں لسی کا استعمال بھی بہت فائدہ مند ہے خاص طور پر جب بہت گرمی ہو اس میں لسی کا ایک بہترین ڈرنک ثابت ہو سکتی ہے نمبر چار کیلے اور دہی کا شیک کیلوں میں پوٹاشیم اور میگنیشیم وافر مقدار میں موجود ہوتا ہے روز سحری میں کیلے اور دہی کے شیک کا ایک گلاس آپ کو دن بھر ایکٹو رکھتا ہے نمبر پانچ سبز الائچی قہوا اگر سحری اور افطاری میں سبز الائچی قہوا کا استعمال کرے تو اس سے آپ کا نظام ہضم بہتر ہوتا ہے اور کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے یاد رہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سحری تناول کرنا ہمارے اور اہل کتاب کے روزے کے درمیان فرق ہے مسلم اس لیے سحری کرنا بہت ضروری ہے دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو نیچے کمنٹس میں مجھے ضرور بتا دیجئے میرے اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ